जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम बात करने की कोशिश करेंगे कि जब से पाकिस्तान ने ऐलान किया है कि गैर रजिस्टर्ड अफगान महाजरीन जो कि पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम हैं, इनको पाकिस्तान से निकाल दिया जाएगा। एक डेडलाइन भी दी गई और फिर उसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में थोड़ी बहुत जो है वो हमें इन्वेस्टिगेशन, क्रैकडाउन और इस किस्म की बातें जो हैं वो भी सुनने और देखने को मिली। देखिए, दुनिया जो है वो इस पर थोड़ा सा तिलमिला जरूर रही है और पाकिस्तान को एक टफ टाइम भी देने की कोशिश हो रही है और आने वाले दिनों में भी हमें ये नजर आ सकता है। अब बात ये है कि जैसे ही डेडलाइन खत्म होती है, अफगानिस्तान में भी तकलीफ शुरू हो जाती है और इसके साथ साथ हमारा जो लॉ एंड ऑर्डर है उसमें भी एक बहुत बड़ी तब्दीली आपने देखी और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में हमारी जो मुख्तलिफ दिफाई तनसीबात हैं उनको निशाना बनाने की कोशिश की गई। अब अगर हम इसको अफगानिस्तान के साथ जोड़ें तो शायद ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। यकीनन इस वक्त जो चीज़ डायरेक्ट नज़र आ रही है वो तो यही है कि जो इफेक्टिव्स हैं यकीनन उनकी तरफ से ही इस किस्म के इकदाम उठाने की कोशिश की गई होगी। देखिए, पहली चीज़ तो इसको समझने की ज़रूरत है कि क्या पाकिस्तान का ये फैसला कि जो गैर कानूनी तौर पर, बगैर रजिस्टर्ड की बजाय मेरा ख्याल है गैर कानूनी का लफ्ज जो है वो ज्यादा बेहतर होगा, कि गैर कानूनी तौर पर जो मुकीम अफगान हैं उनको पाकिस्तान से निकाल दिया जाए। अब इसमें मुजायका क्या है और इसके ऊपर अक़वामे आलम है वो इतना क्यों तलमलाने की कोशिश कर रहा है और पाकिस्तान को क्यों ये कहा जा रहा है कि जी आप ऐसा मत कीजिए। देखिए, बात यह है कि अगर हम गैर कानूनी तौर पर लोगों के रहने के हवाले से बात करें तो सबसे ज्यादा अमेरिका और यूरोप के हवाले से बात होती है कि जी हमारे बहुत सारे लोग जो हैं वो भी इस किस्म के गैर कानूनी तौर पर इन ममालिक में रहते हैं। तो क्या आपको ये नहीं पता कि इन ममालिक के कवानीन क्या हैं? अब हम लोग जो कि यूरोप में मुकीम हैं, हमें यहाँ के हालात और वाकयात जो हैं इनमें ये चीज़ें आए दिन देखनी पड़ती हैं। क्या इन ममालिक से, क्या यहाँ से लोगों को डिपोर्ट नहीं किया जाता उनके ममालिक के अंदर? उनको गैर कानूनी तौर पर यहाँ पर रहने की इजाजत क्यों नहीं दी जाती? वो उसकी वजह यह है कि जब लोग गैर कानूनी तौर पर रहते हैं तो फिर उनको गैर कानूनी कामों के लिए या गैर कानूनी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल करना आसान होता है उन लोगों की निस्बत के जो बाकायदा तौर पर एक सिस्टम के तहत किसी भी मुल्क में रह रहे होते हैं। तो जब यूरोप के अंदर या अमेरिका के अंदर अगर आप गैर कानूनी तौर पर रहते हैं और वो आपको पकड़ लेते हैं तो सर वो तो आपकी बात भी नहीं सुनते, वो तो आपको टाइम भी नहीं देते। बहुत कम ऐसा होता है कि वो आपको टाइम दे के जी फलां तारीख तक आप जो है वो ये मुल्क छोड़ दें। अब ये जो मैंने बात की इससे हो सकता है कि बहुत सारे लोग ये कहें कि नहीं जी हमें जो है वो लेटर्स मौसूल होते हैं। वो लेटर्स उन लोगों को मौसूल होते हैं जिन्होंने उस मुल्क में रहने के लिए एप्लीकेशन की होती है, वो अपने आप को रजिस्टर्ड करवाना चाहते हैं। जब वो उस प्रोसेस में से गुजरते हैं और जो वो रजिस्टर्ड होने के लिए जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी नहीं कर पाते तो उनको लेटर आता है कि जी आप मुल्क छोड़ दीजिए। लेकिन अगर आपने एप्लीकेशन भी नहीं कर रखी और आपने अपने आप को रजिस्टर्ड करवाने की कोशिश भी नहीं की और आप पकड़े जाते हैं तो सर उसमें कोई गारंटी नहीं है कि वो आपको टाइम दें कि जी आप रजिस्टर्ड हो जाएं। सर वो सीधा जहाज पे बिठा के आपके मुल्क में आपको भेज देते हैं। तो जब पूरी दुनिया में ऐसा कानून है कि वो अपने लॉ एंड ऑर्डर को बेहतर करने के लिए गैर कानूनी तौर पर रहने वाले लोगों को अपने मुल्क से मुल्क बदर कर सकते हैं, तो पाकिस्तान क्यों नहीं कर सकता? पाकिस्तान के ऊपर जो है वो इस किस्म का दबाव क्यों? एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर हम लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से देखें तो पाकिस्तान में होने वाले लगभग तकरीबन जितने भी वाकयात हैं उनकी जब इन्वेस्टिगेशन की गई तो उसमें बहुत ज्यादा तादाद में जो लोग जिनके नाम सामने आए, यकीनन उनकी जब मुकम्मल इन्वेस्टिगेशन की गई तो उनके ताने बाने जो है वो अफगानिस्तान से मिले। लेकिन इसके बावजूद भी पाकिस्तान ने कभी भी डायरेक्टली अफगानिस्तान को एज ए कंट्री हिट नहीं किया कि जी ये जो मामलात हैं ये आपकी तरफ से हो रहे हैं। थोड़े बहुत मामलात चलते हैं, उनको बताया जाता है, कहा जाता है कि जी आप अपने लोगों को कंट्रोल करने की कोशिश करें, लेकिन कभी भी इंटरनेशनली जो है वो अफगानिस्तान के ऊपर ना तो इल्जामात लगाए गए हैं और ना ही कभी उनको पेनलाइज करने की कोशिश की गई है। अब भी अगर ये पाकिस्तान की तरफ से इकदाम उठाया गया तो वो सिर्फ उन लोगों के हवाले से था जो अपने आप को रजिस्टर्ड करवाना ही नहीं चाहते।
اور اس میں بہت بڑی تعداد ان لوگوں کی بھی ہے کہ جو نسل در نسل سے رہ رہے ہیں اور انہوں نے اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروانے کی کوشش نہیں کی. تو یہ ایک اچھا اقدام ہے کہ جو لوگ قانونی طور پر پاکستان میں رہیں گے وہ موجود ہیں، وہ رہیں گے بھی، اور آنے والے وقت میں بھی ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر کسی نے پاکستان میں رہنا بھی ہے اور وہ رہنا بھی اکڑ کر ہے، انہوں نے اپنے آپ کو رجسٹرڈ بھی نہیں کروانا، تو یقیناً ایسے لوگوں کا پاکستان سے نکالا جانا ضروری ہے. اب رہا سوال اس بات کا کہ اگر یہ سارے معاملات جو ہیں وہ پاکستان اپنے لیے اٹھا رہا ہے تو اس میں سب سے زیادہ تکلیف کس کو ہو سکتی ہے؟ جو غیر قانونی طور پر مقیم لوگ ہیں پاکستان کے اندر، اگر وہ مختلف قسم کی غیر قانونی سرگرمیوں میں مطلوب پائے جاتے رہے ہیں اور باقاعدہ طور پر انوالو بھی رہیں گے، انویسٹیگیشنز میں بھی یہ چیز سامنے آئی ہے، تو ان کو کون سا ملک استعمال کر رہا تھا؟ تو یقیناً اگر اس کی آپ پوری تفصیل پڑھیں گے تو اس سے آپ کو تمام کے تمام تانے بانے اس ملک کے نظر آئیں گے کہ جس نے امریکہ کے بعد یا امریکہ کے علاوہ افغانستان میں اپنی ایک بہت بڑی تعداد میں کونسلیٹس جو تھے وہ قائم کر رکھے تھے، اور اس کا نام ہے انڈیا. اگر ہم یہ کہیں کہ طالبان کی حکومت کے آنے کے بعد وہاں پر جو انڈین اثر و رسوخ ہے وہ تقریباً ختم ہو چکا ہے جی، اب ان کے اس طرح سے معاملات افغان حکومت کے ساتھ نہیں ہے کہ جتنے اتنے ان کے پہلے چل رہے تھے. میرا خیال ہے شاید یہ مناسب نہیں ہوگا. ابھی بھی افغان سرزمین جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے افغان طالبان کے ہوتے ہوئے بھی پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اور انڈیا جو ہے وہ اس کو استعمال کر رہا ہے. پاکستان کی جو دفاعی تنصیبات ہیں جس میں خاص طور پر میاں والی جو ہے وہ سر فہرست ہے، آخر اس کی جو تفصیل ہے یا اس کے اوپر اگر خدا نخواستہ ایک تو حملہ ہوا اور اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی، تو اگر اس قسم کی مزید کچھ حرکتیں ہوتی ہیں یا یہ جو اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اس کا ڈائریکٹلی فائدہ کس کو ہوگا؟ کیا افغانستان کو اس کا فائدہ ہوگا؟ یقیناً ایسا نہیں ہے. یا کسی اور ہمارے ہمسائے کو اس کا فائدہ ہوگا؟ کیا چائنا کو اس کا فائدہ ہوگا کہ پاکستان کو اگر دفاعی تنصیبات پر کوئی حملہ ہوتا ہے اور پاکستان کو نقصان ہوتا ہے، پاکستان کی دفاعی طاقت جو ہے وہ کم ہوتی ہے، تو کیا چائنا کو فائدہ ہوگا؟ ایران کو فائدہ ہوگا؟ یقیناً ایسا نہیں ہے. تو یہ سارے کے سارے تانے بانے جو ہیں یہ انڈینز کے ساتھ جا کر ملتے ہیں، جو کہ یہ ساری رپورٹس دیتے ہیں کہ پاکستان کی دفاعی تنصیبات کہاں پر ہیں، ان کو کیوں ہٹ کرنا چاہیے. کیا وہ اگر انہوں نے کوئی احتجاج ریکارڈ کرانا تھا یا کچھ اور حملہ کرنا تھا تو وہ کیا کسی اور جگہ نہیں کر سکتے تھے؟ دفاعی تنصیبات کو ہی کیوں نشانہ بنایا گیا؟ تو یہاں سے یہ ساری کی ساری بات جو ہے وہ سامنے آ جاتی ہے کہ افغان غیر رجسٹرڈ لوگ جو کہ پاکستان میں مقیم ہیں، ان کو پہلے بھی استعمال کیا جاتا رہا، اور آج بھی انہی کا نام لے کر پاکستان کو نہ صرف کہ انٹرنیشنلی بلکہ اندرونی طور پر بھی کمزور کرنے کی کوشش جو کی جا رہی ہے، اس میں بھی انڈین ہاتھ ملوث ہے. افغان طالبان جو کہ پہلے کسی دور میں ہمارے لیے بڑے جو تھے وہ ہمارے سگے بنے پھرتے تھے، آج جب ان لوگوں کو یہ پتا چلا ہے کہ جی پاکستان غیر رجسٹرڈ افغانز کو نکالنے کی بات کر رہا ہے اور نکالے بھی ہیں، تو اب ان کو بھی آپ دیکھیے کہ وہ کس طرح سے دم پر کھڑے ہوئے ہیں. ان کو بھی دیکھیے کہ وہ کس کی زبان بول رہے ہیں. تو اگر ہم یہ کہیں کہ افغانستان میں افغان حکومت جب سے بدلی ہے تو تب سے پاکستان کے لیے کوئی رائے بدل گئی ہوگی، میرا خیال ہے کہ شاید یہ کہنا مناسب نہیں ہوگا. اور آنے والے وقت میں بھی آپ دیکھیے گا کہ جب بھی آپ پاکستان کے امن کی بات کریں گے، پاکستان سے ایسے لوگوں کو نکالنے کی بات کریں گے جو کہ دہشت گردی کے حوالے سے کسی بھی طرح سے پاکستان کے لیے نقصان کا باعث بن سکتے ہیں، تو یقیناً اس کے پیچھے جو قوت کھڑی ہوگی وہ انڈینز ہی ہوں گے. اور اس وقت بھی انڈینز ہی اس سارے کے سارے معاملے کو مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، انٹرنیشنلی بھی، اندرونی پاکستان کے اندر بھی، اور افغانستان کے اندر بھی. اگر کوئی ان کو سپورٹ کر رہا ہے تو وہ انڈین لابی ہی ہے جو کہ ان کو پاکستان کے خلاف بھڑکانے کی کوشش کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے. اور یقیناً یہ جو فیصلے ہیں کڑوے فیصلے ہیں، لیکن ملکوں اور قوموں نے ایسے فیصلے کیے ہیں اپنے آپ کو بہتر کرنے کے لیے، اپنے آپ کو پرامن کرنے کے لیے. ہر ملک کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے عوام کے لیے فیصلے کرے، تو پاکستان کو یہ حق حاصل کیوں نہیں ہے؟ اب اگر پاکستان نے اپنا حق استعمال کیا ہے
تو شاید دیگر ان قوموں کو بھی، ان ممالک کو بھی اس کا احترام کرنا چاہیے جو اپنے ممالک میں رہنے والے غیر قانونی لوگوں کو جہازوں میں ہتھ کڑی لگا کر باقاعدہ سیٹ کے ساتھ باندھ دیتے ہیں تاکہ یہ وہاں سے بھاگ نہ۔ اب تک کے لیے صرف اتنا ہی، انشاءاللہ ایک نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے اور کچھ مزید بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ حافظ۔